نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه في شأن أبا بكر رضي الله عنه قال لو وضع إيمان أبي بكر في كفة وإيمان كافة الناس في كفة لرجحت كفة أبي بكر. سامعين مكرم محترم, آج جس شخصیت کا یوم وفات ہے اسے کائنات صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے جانتی ہے, اور یہ وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے مردوں میں بالغوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کیا, اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے توسط سے, آپ کے طفیل سے اور آپ کی محنتوں اور کاوشوں سے باقی صحابہ نے اسلام قبول کیا, اور اس کے بعد پوری امت تک یہ اسلام پہنچا ہے. تو پوری امت پر گویا احسان ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا, اور یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ ساتھی ہیں کہ جن کے متعلق یہ شعر بہت فٹ آتا ہے کہ اگر تیرے غلاموں میں بھی تیرا عکس کرم نہ ہوتا تو ازل سے خطاب ان کا خیر الامم نہ ہوتا. یہ بہترین امت جو ہم قرار پائے, تو اس بہترین امت کے قرار پانے کی جو ایک وجہ ہے وہ کردار ہے صحابہ کرام کا, اور اس کردار کے سرخیل سرتاج جو ہے وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آپ دیکھیے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پہلی وحی لے کر جب اللہ کی وصول کرنے کے بعد جب بیت اللہ میں تشریف لاتے ہیں تو اس وقت عتبہ شیبہ ابو جال وغیرہ جتنے بھی تھے, ابی ابن خلف وغیرہ جو لوگ تو وہاں کے تھے, بڑے بڑے کفار جو تھے وہ وہاں موجود تھے, کچھ لوگ مدینہ سے بھی آئے ہوئے تھے, کچھ تجارت کی غرض سے آئے ہوئے تھے, بیت اللہ میں ایک ہجوم تھا, لوگ جمع تھے. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم جب بیت اللہ میں پہنچے تو آپ نے وہاں پر ان کے سامنے یہ نقطہ رکھا, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, تم سب کہہ دو کہ ایک اللہ کے سوا کوئی حاجت روا نہیں, کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی کارساز نہیں, دستگیر نہیں, ہر جگہ موجود نہیں, علام الغیوب نہیں, انسان کے دل کی دھڑکنوں کی, انسان کی تمناؤں کو پورا کرنے والا کوئی نہیں ہے, ایک اللہ کے سوا کوئی نہیں. جب یہ اعلان لگایا تو وہ سارے کے سارے آئے اور جمع ہو کر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے پکڑ لیا. اللہ اکبر, وہ پیغمبر جن کا وجود دودھ سے زیادہ سفید اور نرم ہے, وہ پیغمبر جو ایک گلی سے گزر جائیں تو تین دن تک خوشبو آتی رہے, وہ پیغمبر کہ جس کی مسکراہٹ کو دیکھ کر قرآن کریم قسمیں اٹھائے, وہ پیغمبر کہ جس کے وجود اقدس کے ایک ایک حصے کو قرآن یاد کرے تو قسمیں اٹھائے, جب وہ کسی اپنا پاؤں کسی زمین پر رکھتے تو لا اقسم بهذا البلد کی آوازیں اٹھے. آج اس دین مقدس کے لیے, اللہ کی اس توحید کے لیے اس نبی کے گریبان کو کفار نے پکڑا ہوا ہے, اور ایسے پکڑا کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور کو انہوں نے اتنے زور سے دبایا کہ سرخ ہو گیا, آنکھیں مبارک باہر نکل آئیں, اور یہ خبر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی صدیق اکبر ساتھی غار مزار تک پہنچی. بازار میں سودا, بازار میں تجارت فرما رہے ہیں, جب یہ خبر پہنچی تو دوڑتے ہوئے آئے اور بیت اللہ کے دروازے کو کھول کے جلدی سے آ کر ان کفار کے سامنے کھڑے ہو گئے. اللہ اکبر, ایک پیغمبر ایک صدیق ہے اور کوئی نہیں ہے, اور ہجوم ہے ان کا. صدیق اکبر نے آتے ہی کہا, اللہ ویلکم اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ, بربادی ہو تمہارے لیے, ہلاکت ہو, افسوس ہے تم پر, ویلکم اتقتلون رجلا, کیا تم قتل کرنا چاہتے ہو ایسے انسان کو, ان یقول ربی اللہ, جو تمہیں ایک اللہ کی طرف بلاتا ہے, جو تمہیں ایک اللہ کے راستے کی طرف بلا رہا ہے, جو تمہیں کامیابیوں کی طرف بلاتا ہے, اور تم اسے قتل کرنا چاہتے ہو. کفار نے کہا, اچھا
اگر تم سے بچانا چاہتے ہو تو تم میدان میں آ جاؤ. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیسے بہادر ہے. اس لیے تو جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے اشجع الناس بعد رسول اللہ ابو بکر, رسول اللہ کے بعد پوری کائنات میں سب سے زیادہ جری انسان صدیق اکبر ہے. کھڑے ہو گئے اور آقا سے کہا یا رسول اللہ استرح, آپ تشریف رکھیے میں ان سے بات کرتا ہوں. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سامنے کھڑے ہو گئے اور ان سے کہا تمہیں شرم نہیں آتی, تم ایسے انسان کو قتل کرنا چاہتے ہو, ایسے انسان کو تم مارنا چاہتے ہو جو تمہیں ایک اللہ کی طرف بلاتا ہے, نہ تم سے دنیا کی کسی چیز کا مطالبہ ہے, نہ تم سے کسی عورت اور شادی کا مطالبہ ہے, نہ کسی اقتدار کا مطالبہ ہے, صرف ایک اللہ کی وحدانیت پہ بلانے کے بدلے میں تم اسے مارنا چاہتے ہو. تو انہوں نے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مارنا شروع کر دیا. بہت سے تھے, مارا یہاں تک اتنا مارا انہ قال لا يعرف من وجهه, یہاں تک کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ انور سوج گیا, پہچانا نہیں جاتا تھا کہ یہ وہ صدیق ہے. مارتے رہے ويظنون انهم قد قتلوا ابا بکر, اور آپس میں کہنے لگے ہو سکتا ہے کہ صدیق کو ہم نے مار دیا ہو, اپنی طرف سے مار کے پھینک کے چلے گئے. جب چلے گئے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پڑے ہیں, اللہ اللہ, قبیلے کے لوگ آئے, خاندان کے لوگ آئے اور اٹھا کر گھر میں لے گئے. میرے عزیز دوستو, یہ وہ وقت ہے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جان نچھاور کر دی ہے رحمت للعالمین پر, اور میرے آقا کو چوٹ نہیں لگنے دی. گھر میں پہنچے, 8 گھنٹے تک مسلسل بے ہوش, منہ سوجا ہوا, سارا وجود سوج گیا ہے. 8 گھنٹے کے بعد ہوش آئی, آنکھ کھولی تو ماں کھڑی ہے, بیوی کھڑی ہے, بیٹی کھڑی ہے, دودھ ہاتھ میں ہے, چائے ہاتھ میں ہے, پیالہ پانی ہاتھ میں ہے. تو کہا ابو بکر صدیق سے, اے ابو بکر, ماں کہتی ہے, دیکھو ماں کتنی پیاری ہے, ماں کہتی ہے ابو بکر یہ پانی پی لو, 8 گھنٹے کی بے ہوشی کے بعد یہ پانی پی لو, یہ دودھ پی لو. صدیق اکبر کی جب آنکھ کھلی, دیکھا کسی نے پانی پکڑا ہوا, کسی نے دودھ پکڑا ہوا ہے, نہ پانی کا التفات ہے, نہ دودھ کی طرف دیکھا, نہ کسی اور چیز کی طرف. آنکھ کھلتے ہی فرمانے لگے اين رسول الله صلى الله عليه وسلم, اين حبيبنا صلى الله عليه وسلم وكيف حاله, مجھے یہ بتاؤ میرا حبیب کہاں ہے, اس کا حال کیا ہے, میں اسے دیکھنا چاہتا ہوں. میرے عزیز دوستو, ایک آدمی دوڑتا ہوا گیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دار ارقم میں ہیں, دار ارقم میں موجود ہیں, خبر آئی کہ وہ بالکل ٹھیک ہیں. فرماتے ہیں نہیں, مجھے تمہاری زبان پہ نہیں, میں اپنی آنکھوں سے جب تک اپنے آقا کو نہیں دیکھ لوں گا میں پانی کا گھوٹ نہیں پیوں گا. میرے عزیز دوستو, پھر وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور سے ملنے کے لیے تیار, بےتاب, زخموں سے چور چور, ایک طرف بوڑھی ماں, ایک طرف بیوی ہے, ایک ہاتھ ماں کے کاندھے پہ رکھا, ایک بیوی کے کاندھے پہ رکھا, اور پاؤں کو گھسیٹتے دار ارقم تشریف لے گئے. جب دروازے پہ پہنچے, دروازہ کھٹکھٹایا, آواز آئی من بالباب, کون ہے دروازے پر؟ آواز دی انا یا رسول اللہ, صدیقک و رفیقک, آپ کا دوست آیا ہے, آپ کا صدیق آیا ہے. دروازہ کھولا میرے آقا نے, صدیق اکبر حضور سے چمٹ گئے, لپٹ گئے میرے آقا کے ساتھ, اور میرے آقا کو چوما میرے آقا کے چہرے انور کو, اور فرمانے لگے وکیف حالک یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول آپ کا کیا حال ہے, آپ ٹھیک تو ہیں؟ تو میرے آقا فرماتے انا بخیر والحمدللہ, میں خیریت سے ہوں صدیق, الحمدللہ میں ٹھیک ہوں, تم صبر کرو بیٹھ جاؤ. فجلس صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مع رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حضور کے پاس بیٹھے. میرے آقا نے کاندھے پہ ہاتھ رکھے, کہا وانت کیف یا صدیقی, اور میرے صدیق تیرا کیا حال ہے, تو کیسا ہے, تو بتا. زخموں سے چور چور صدیق, جس کی آنکھیں نظر نہیں آتی, جس کا چہرہ سوجا ہوا ہے, پتہ کیا فرماتے ہیں وانا بخیر یا رسول اللہ, وانا بخیر یا رسول اللہ, ما یصیبنی شیئن الا ما یعملون بی, یا رسول اللہ مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا ہے, ہاں ان لوگوں نے جو مجھے تھوڑا سا مارا اس کی تکلیف ہوئی ہے, لیکن اے اللہ کے رسول, آپ کو صحت مند دیکھ کر, آپ کو حشاش بشاش دیکھ کر, اور آپ کو ٹھیک دیکھ کر, کیا صدیق اکبر پریشان ہو سکتا ہے؟ میرے عزیز دوستو, یہ وہ صدیق اکبر ہیں جنہوں نے زندگی کے لمحات, اپنی اولاد, اپنا مال, سب کچھ اللہ کے رسول پہ جان صاحب نچھاور کر دیا, اور یہ وہ صدیق اکبر ہیں, یہ وہ صدیق